سلام على أطيب الأطيبين وارث المرسلين الإمام الحسين سلام على أطيب الأطيبين وارث المرسلين الإمام الحسين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم من الشيطان الرجيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الصلاة والسلام والتحية والإكرام مولانا ومولى الثقلين أبا الزهرة جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وآل الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى صلوات على محمد وآل محمد عزیزان محترم شیان امیر المومنین سوگواران زداران سید الشہداء سادات الکرام شیوخنا الاعزاء مومنین حضرات نماز گزاران اتنے سارے القابات آپ کے ساتھ لگے ہوئے ہیں ایک ایک لقب ہماری اصلاح کے لیے کافی ہے آج شب عاشور ہے یہ میری خوش نصیبی ہے کہ یہ خدمت مجھے ملی کہ آپ لوگوں کے پاس اپنے ٹوٹے پھوٹے الفاظ کے ذریعے کوئی اپنی بات پہنچا سکوں کہ جس سے شہزادی ہمیں اور آپ دونوں کو اجر دے سکیں اور کوئی فرق نہیں ہے جتنی ذمہ داری میں وہاں محسوس کرتا ہوں پڑھتے ہوئے اتنی ذمہ داری یہاں محسوس کروا ہوں قرآن مجید کی سورہ نجم کی آیت نمبر 39 اور 40 سورہ نمبر 53 وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى اور انسان کے لیے نہیں ہے مگر جتنی کہ وہ کوشش کرتا ہے وَأَنَّا سَعِيهُ سَوْفَ يُرَا اور ان قریب وہ اپنی کوشش کو دیکھ لے گا قرآن جب یوں ہی ہم سنیں اور گزر جائیں تو کچھ بھی سمجھ نہیں آتا ہے ثواب ہے بہرحال بھلے اس کا ترجمہ نہ بھی سمجھیں لیکن قرآن کی جو تلاوت کا اثر ہے اس کی مثال میں کسی اور کی نہیں اپنی ہی دیتا ہوں ممبر سے تو نہیں کہوں گا کسی اور کی اپنی بنا کر پیش کروں کہ قرآن کی مثال بھلے ہی آپ ترجمہ نہ بھی پڑھو عربی بھی پڑھتے ہو تو اس کا اثر بھی ہوتا ہے جیسے بارش باہر ہوتی ہے تو ہوا اندر تک کی ٹھنڈی ہو جاتی ہے موسم دور تک تبدیل ہوتا ہے تو ایسے ہی قرآن کی تلاوت دلوں پہ اثر کرتی ہے جیسے بارش بنجر اور مردہ زمینوں کو زندہ کرتی ہے ایسے ہی تلاوت قرآن پاک مردہ اور بے ضمیر دلوں کو زندہ کرتی ہے اور آج کی شب شب بیداری کرنا ہے مجلس گریا اور اس کے علاوہ آپ کو چاہیے کہ آپ زیادہ سے زیادہ
قرآن کی تلاوت کریں۔ اگر قرآن کی تلاوت بہت اہم نہیں ہوتی تو امام حسین نے اس مرحلے میں تلاوت کی کہ جب سر و تن میں جدائی ہو چکی تھی۔ ہم باریکیوں میں نہیں جاتے ہیں، ہم بعض ٹائم ثواب بڑی بڑی چیزوں میں تلاشتے ہیں۔ وہ سب تو نہیں پڑھوں گا میں، جو عام طور سے وہاں پڑھتا ہوں آپ تک پہنچا بھی ہوگا کچھ نہ کچھ خبر، ورنہ پھر اسی رخ سے میں پہچانا جاؤں، میں نہیں چاہتا ہوں۔ بس اتنا کہہ دینا کافی سمجھتا ہوں کہ آپ کو ایک فریم دے دیا گیا ہے، اسلام نے فریم دیا ہے، اس فریم میں دیکھو کیا سیٹ آتا ہے، نہیں آتا ہے تو اس کو ہٹا دو۔ تو جب اسلام کا ایک فریم ہے شریعت کا، تو عقیدے کے بھی تو کچھ فریمز ہوں گے، یا اس میں ایسے ہی دروازہ کھلا ہے جو چاہو لے آؤ، جو چاہے کرو اور جو چاہے پڑھو، ایسا نہیں ہے نا۔ ہمیں ایک میسج دینا ہے اس عزاداری کے ذریعے، وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، مَا سَعَى، اور انسان کے لیے نہیں ہے کچھ بھی مگر جتنی کہ وہ کوشش کرتا ہے۔ ہم نے کیا کوشش کی عزاداری کے لیے؟ یہی کہ اپنا فرش عزا بڑا کر لیا، تبرک تھوڑا بڑا کر لیا، اور اس کے علاوہ کوئی کوشش کی ہم نے کہ کسی کو باہر سے لانے کی کوشش کی ہوتی ہے، یہ میسج اور تک پہنچانے کی کوشش کی ہوتی؟ کیا وہ مانتے ہی نہیں ہیں؟ اگر مانتے نہیں ہیں تو پھر آپ پڑھو، قرآن پڑھو اور سیرت معصومین سنتے ہو۔ اس میں نہیں سنتے ہو کہ آخر وقت تک معصوم حجت خدا کا کام ہے کہ لوگوں کی ہدایت کرتے رہنا، آخری وقت تک۔ کیا امام علی سے زیادہ کوئی پاورفل بہادر ہے تاریخ اسلام میں؟ تو بتاؤ کسی کا نام۔ ان کے بعد ہوں گے جو بھی ہوں گے، مالک کیشتر ہیں اور ہیں، لیکن امام علی جیسا بہادر نہیں ہے کوئی بھی۔ پھر انہوں نے تو کہیں تلوار نہیں اٹھائی، کہیں بدلے نہیں لیے، بلکہ کردار کے ذریعے سے ایک بہترین اپنا نمونہ عمل پیش کیا کہ جس سے اثر ہونے والوں پہ ہو گیا، چاہے وہ کہیں بھی تھے۔ اور جو نہیں ہو سکتے وہ تو نہیں ہو سکتے، ان کے لیے تو قرآن میں اللہ نے کہہ دیا ہے کہ ان کے دلوں پہ ہم نے مہر لگا دی ہے، ان کی تو بات نہیں کرنا ہے ہمیں۔ اور جو لوگ اپنی ہدایت خود نہیں کرنا چاہتے، ان کی ہدایت اللہ بھی نہیں کرتا ہے۔ پہلا کام ہمیں یہ کرنا ہے کہ ہم اپنی ہدایت کریں۔ کیا کوشش کرتے ہیں ہم اپنے لیے؟ ہمیں دین اسلام ملا، اب بنیادی بات پہ پہنچیں گے تو آپ پھر بنیادی بات یہ عزاداری کیوں کرتے ہو؟ کہ امام حسین کی شہادت کے غم میں۔ امام حسین کی شہادت کیوں ہوئی؟ دین و شریعت کو بچانے کے لیے۔ دین و شریعت کتنا آتا ہے ہمیں؟ کا پتہ نہیں، بہت سوقت وضو بھی صحیح نہیں ہے۔ آپ غور کیجئے اس چیز پہ۔ مسائل شریعہ معلوم ہے؟ نہیں معلوم ہے۔ احکام شریعہ معلوم ہے؟ کہا نہیں معلوم ہے۔ باقی سب چیز معلوم ہے لیکن یہ معلوم نہیں ہے۔ کیوں معلوم نہیں ہے؟ کہا رہے اتنے سارے احکام ہیں کہاں سے یاد کریں؟ تو اس کا مطلب دین پھر ایک بوجھ ہے کہ جو ہم جس کو اٹھا نہیں سکتے۔ دین کیا بوجھ ہے یا ایسا اس میں سسٹم ہے کہ جو سمجھ نہیں سکتے؟ آپ سب کچھ سمجھ جاتے ہیں، تو آپ الگ سے پڑھائیاں کرتے ہیں، یہاں تک کہ لینگویج بھی آپ انگلش بولتے ہو، یہاں کی لینگویج عام ہے۔ اگر آپ یہی کوشش عربی کے لیے کرو تو کیا نہیں کر سکتے ہو؟ جس کو 1500 یا 2000 سینٹینس عربی کے یاد ہوں، وہ عربی میں کلام نہ بھی کر پائے لیکن سمجھ جائے گا۔ آپ نے کبھی کوشش کی کہ ہم مہینے میں تھوڑے تھوڑے کر کے عربی کے سینٹینس یاد کریں، جس سے کہ اگر کوئی مولانا یا خطیب یا کوئی بھی کہیں بھی آیت پڑھتا ہو، اگر ہم پورا ترجمہ نہ بھی سمجھ پائیں تو یہ تو سمجھ جائیں گے کہ ٹاپک ان کا کیا چل رہا ہے۔ کبھی ادھر جاتے ہی نہیں ہیں، ہم نہیں جاتے ہیں، اور اس پہ مصیبت یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو بھی نہیں بھیجتے ہیں۔ اگر بہت ہم نے کیا تو اپنی عزت بچانے کے لیے یہ کیا کہ بچوں کو قرآن پڑھا دیا، ثواب اس میں بھی ایک دم سمجھ نہیں آتا ہے۔ کہا اگر قرآن نہیں پڑھائیں گے تو لوگ کہیں گے بچوں کو قرآن نہیں پڑھایا ہے۔ عزت بچانے کے لیے، پھر کسی مرحلے پر کبھی احساس ہو جائے کہ مر جاتے ہیں تو قرآن پڑھا جاتا ہے، تو شاید جب یاد آ جائے کہ ارے میں نے اچھا کیا قرآن پڑھایا کہ اس کا ثواب میرے بچے مجھے پہنچایا کریں گے۔ تو آپ بتائیں کہ ہم نے کیا کوشش کی ہے؟ وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، اور انسان کے لیے نہیں ہے کچھ بھی مگر جتنی کہ وہ کوشش کرتا ہے۔ آپ یہ بتاؤ عزاداری میں کیا کوشش کی ہم نے؟ چاہو تو بہت ساری مجھ سے کہا بھی گیا میں یہ پڑھوں وہ پڑھوں، اپنی مرضی سے اپنے مطابق، ہمیں جس چیز کی جو بول سکتا ہوں وہ بولوں گا یہاں پر،
ٹارگیٹ بنا کر کچھ بھی نہیں بولوں گا میں حقیقتاً، جیسے سادہ وہاں سے آیا یہ سوچ کر کہ جو شہزادی بلوائیں گے میں بول دوں گا آیت کے سیل میں، یہ کچھ نہیں۔ حالانکہ یہاں تک کہا جاتا ہے کہ اس طرح کی مجلس الگ ہی مجلس ہوتی ہے کہ اس سے وہ ہوتا ہے، یہ کچھ نہیں، یہ ایک خدمت تھی، میرے نام لکھی گئی تھی، یہ خدمت انجام دینی تھی اور آپ لوگوں نے مدعو کیا۔ ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد والے، اگر دین کو سمجھو تو دین پھر بہت پھیلا ہوا ہے، اور سمیٹو مختصر ہے، واجب اسی کے ساتھ لگا ہوا حرام، مستحب اسی کے ساتھ لگا ہوا مکروہ، اور مباح کتنے ہوئے؟ پانچ ہی ہوئے نا، واجب، حرام، مستحب، مکروہ اور مباح، اس کے علاوہ تو کچھ نہیں ہوگا کام جو بھی آپ کرو گے۔ دین میں جو کام واجب ہے وہ آپ پتہ کر لو، جو کام حرام ہے وہ پتہ کر لو، جو مستحب ہے وہ پتہ کر لو۔ آپ مستحب نہ بھی کرو، آپ پہلے واجب اور حرام تو معین کرو، یہ تو بعد کا مرحلہ ہے، تب اس عزا کا مقصد سمجھ آئے گا، ورنہ صرف آنکھ میں آنسو لے آنا، جاگ رہے ہیں ہم، یہ نہیں کہوں گا آپ، ہم آپ کے ساتھ ہوں، جاگ رہے ہیں ہم، گریا کریں گے، کیا اس معنی میں گریا کر پاتے ہیں کہ جب ہمارا اپنا کوئی سگا جاتا ہے اور جب آپ سے ہم سے کوئی سوال کرے کہ امام حسین زیادہ ہے یا آپ کا اپنا سگا کوئی زیادہ ہے گھر کا فرد، تو ہم کیا کہیں گے؟ کہ ان امام حسین کے لیے سب گھر والے قربان، ہماری اولادیں قربان، روحی لکل فدا، ہم امام حسین کے لیے کیا کہتے ہیں؟ روحی لکل فدا، آپ پر میری روح فدا ہو جائے، جان قربان ہو جائے آپ پہ، پھر ایسا کیوں کہ وہ تاثرات، وہ اثر کیوں نہیں آتا دل میں؟ کیوں فرق ہے ایسا کہ چند ایک مصائب کے جملے آئے تو اس پہ ہم رو بھی لیے؟ ایسا نہیں ہے کہ روتے نہیں ہیں، لیکن صرف رونا مقصد ہے تو پھر عزا کا مقصد نہیں سمجھے، پھر اس مشن کو اتنا آگے بڑھانے کا مطلب نہیں تھا۔ اس میں مقصد اور مطلب اور بھی کچھ ہیں، مجالسوں کا قائم کرنا اور اعلانات کرنا اور خطبات دینا، اچھا خطبے کس لیے تھے؟ تاکہ ظلم کے خلاف ایک آواز اٹھائی شہزادی نے اور اس کو پسپا اور رسوا کیا، کس لیے تھے یہ مجالس اور یہ خطبات؟ تاکہ لوگ امام حسین کے غم میں شریک ہوں اور اس کاروان میں بڑھتے جائیں۔ ہم نے اور آپ نے کیا کیا؟ جو فرش عزا پہ تھے ان کو اٹھا کے بھگا دیا، بلانے والا کوئی ہے کہ جو بلا کے لائے؟ بس یہ نہیں پڑھنا، اگر یہ پڑھا تو کیا ہوگا؟ مولانا اس کے خلاف، اس کے، یہ سب چیزیں آپ دور چھوڑو۔ اگر یہ معصومین کے سیرت کے خلاف ہیں تو پھر میں غلط ہوں، اور اگر سیرت معصومین کے خلاف نہیں ہے تو پھر اس کا آپ اجرا کرو، اس کو جاری کرو۔ بات سمجھ پہنچی آپ تک میری؟ اگر یہ معصومین کی سیرت کے خلاف نہیں ہے تو پھر اس کو جاری کرو۔ کہیں تک آپ جاؤ، مثلا کل میں نے ایک مثال دے دی تھی حاضری کی مناسبت سے کہ حاضری کی نظر دے کر آپ ہی نے تقسیم کر لی تو کیا فائدہ ہوا؟ اب اگر کہا کہ دوسرے لوگوں میں دے دو تو آپ نے سوال اٹھایا، حاضری کی نظر یہ کسی غیر مسلم کو کہ فلاں کو نہیں دے سکتے، ایسا کچھ ہے؟ شرعی مسئلہ ہے یہ کیوں آیا؟ کیونکہ ہمیں شرعی مسئلہ ہی نہیں پتا ہے، اس نظر میں کچھ سورے نہیں گھسے ہیں۔ حاضری کی نظر کا مطلب یہ نہیں کہ مولا عباس حاضر ہوئے وہاں پر، نظر کی تعریف کیا ہے؟ کہ کسی چیز کو امام عالی مقام کی خدمت میں پیش کرنا، اگر ان تک یہ چیز نہ پہنچا سکو تو سورہ حمد اور دیگر سورے پڑھ کر اس کا ثواب ان کو ہدیہ کرو اور وہ کھانا غربا میں تقسیم کر دو، یہ ہے نظر کا مطلب۔ نہ کہ نظر کا مطلب یہ ہے کہ اپنے جیسے مزاج کے مطابق، اپنے جیسے اسٹیٹس کے لوگ بلاؤ اور ان کو دعوت کرو اور کھلا دو، بس بچ گیا، وہ خراب ہو جائے، کچھ ہو جائے، یہ مقصد نہیں ہے۔ آپ کوشش کرو، اور کوشش انسان کی دکھتی ہے، ہر انسان اپنے آپ میں اگر کوشش کرے تو اس عزاداری کے لیے کچھ نہ کچھ آپ ضرور کر سکتے ہو۔ آپ کو اور ہمیں یہ ورثے میں ملی ہے، آپ بتائیے اس میں کیا ترقی کی ہم نے؟ پہلے مائک نہیں ہوتے تھے تو مائک ہو گئے، تو مائک ہماری یاد تھوڑی، یہ سبھی میں ہو گئے،
कैमरे नहीं थे, कैमरे आपने बढ़ा लिए। और बताइए क्या तरक्की हुई इसमें? इसकी तरक्की ये है कि ये दरसगाह इमाम हुसैन है, इस पर बद अखलाक आकर ऐसा बा अखलाक हो जाए कि जिसकी मिसाल हुर के नाम से दी जाए। तो यहां तक लाने के लिए भी तो कोई तरीका चाहिए, गौर किया आपने? यहां तक लाने के लिए भी तो कोई तरीका चाहिए कि आप डायरेक्ट किसी को पकड़ के तो नहीं बिठा सकते यहां, या आप किसी को जबरदस्ती हाथ पकड़ कर लाओगे बैठ जाएगा वो? इस कुछ ऐसे बारे आप अपने लिए बहुत सारे प्लान फ्यूचर के लिए, अपनी लाइफ के लिए, जिंदगी के लिए, अपने मकसद के लिए, अपने कामों के लिए करते हो या नहीं करते हो? इसके लिए आपके पास, हमारे पास प्लानिंग है कुछ या नहीं है कि हमें इस मकसद को, इस मैसेज को पहुंचाना है दूर तक? हम तो जानते ही हैं, चाहे जाए कि हम अमल कम करते हैं मगर हम जानते हैं सब, ऐसा है या नहीं है? अमल के मैदान में हम एक सवा दो महीने तक हम मजेदार दिखेंगे कपड़ों से, हालात से, फिर उसके बाद कहाँ कम हो जाते हैं लोग। एक दूसरे की हेल्प के लिए क्यों नहीं निकलते इस तरह से जैसे अभी नजर आ रहे हैं? क्या कहीं बॉम्बे के बाहर चले जाते? मकसद हुसैन ये नहीं है, बल्कि हर हर वक्त मदद करना, ये सीरत मासूमीन है। एहतराम करना सीरत मासूमीन है। आप पूरी नहज बलागा पढ़िए, हालांकि ऐसी किताब नहीं कि मौला अली ने फुर्सत के लम्हात में बैठकर लिखा हो, नहीं नहीं, बल्कि वो कुछ रिसाले हैं, कुछ मकतूब हैं और कुछ कलमात कसार हैं, अलग अलग थे, उसको जमा कर दिया गया, सैयद रजी ने जमा किया है, उसको एक किताब बना दिया, जो बकिया रह गए थे वो नहजुल इसरार है, किताब उसमें भी है। लेकिन आप उसमें पढ़ो, कहीं पर भी एक नाजेबा अल्फाज किसी के लिए इस्तेमाल किया? फिर आपको किसने हक दिया कि यहां से जो हो वो बुलवाओ और जो हो वो यहां से बोलो? किसी को गाली देना ये शेवा और शियार नहीं है हमारा, किसी को नाजेबा अल्फाज कहना हमारा शियार नहीं है, बल्कि इस मजलिस को ऐसा बनाओ कि यहां पर कोई भी चलाए। मस्जिद में मसला है कि फला आ सकते, फला नहीं आ सकते, फला आ सकते, फला नहीं आ सकते, लेकिन मजलिस इमाम हुसैन में ऐसी दरसगाह ये खुली है कि यहां पर कि फला आ सकते फला नहीं का मसला, बल्कि जो भी आए वो आ जाए। तो हमें क्या करना चाहिए? अपनी जिम्मेदारियों को समझा? अब आपको लगता होगा मैं तो अभी छोटा हूं, यह मेरा काम नहीं है, ये है ना, यह मैं तो अभी बहुत काम में बिजी हूं, ये और लोग सुन रहे हैं, इनमें से कोई करेगा? तो अगर ऐसा सोचते तो करबला वाकई नहीं होती और दीन का नक्शा कुछ और हो गया होता और आप इस तरह से गम नहीं मना रहे होते बैठे हुए। अगर यही सब सोच लें कि मेरा, मेरी बात नहीं है, ये काम मेरा नहीं है, मैं तो अपने काम बहुत सारे उनमें उलझा हुआ हूं, ये फ्री में आपको मिला है फर्श अज़ा, इसकी कदर करो। जो तलाश करते फिर रहे हैं दीन, उनसे पूछो कि तुम्हें कैसा फील होता है, हमें और आपको फ्री में मिला है, मीरास में एक मुसलमान घराने में पैदा हो गए तो हमें दीन और ये इस्लाम मिल गया, तो हमें इसकी कदर नहीं है। इसकी जब तक कदर नहीं करोगे, जब तक अजमत अहमियत अजा भी नहीं समझ सकते, और जब इसकी अजमत और कीमत समझ जाओगे शरीयत की, तो अजमत अजादारी भी समझ जाओगे। देखो रहा मसला अजा करने का, गम मनाने का, ये हम और आप ही नहीं, सभी मनाते हैं, और हम और आप से मुराद अहले तशय्यो नहीं, अहले सुन्नत भी मनाते हैं, और अहले सुन्नत ही नहीं बल्कि अहले हुनूत भी बहुत सारे मनाते हैं, ये गम मनाते हैं। सिर्फ हम नहीं हैं, बहुत सारे लोग कि जिनका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है, मसीही भी मनाते हैं। तो क्या मतलब, हम में उनमें क्या फ़र्क हुआ? पूरे साल एक आज़ादार चाहिए, और वो कैसा होगा? वो जब ही हो सकता है कि जब अपने आप को एक करबलाई पैकर में ढाल ले, और वो कौन करेगा? जिम्मेदारी किसकी है? माँ बाप की जिम्मेदारी है कि वो उसको उस पैकर में ढाले, वरना समझ नहीं आएगा। कुरान जब तक नहीं पढ़ोगे तो उसका कोई फायदा पहुंचने वाला नहीं है। यूं ताकों में रखने के लिए है, एक फसल आएगी कौन सी, माह रमजान की, उसमें हम कुरान पढ़ लेंगे, फिर उसके बाद कुरान भी रख दिया, अभी अय्याम अज़ा में मजलिसे कर लेंगे और यहाँ पर अच्छी अच्छी वाइज़ व नसीहत हो जाएगी, फिर उसके बाद इसको भी लपेट के रख दिया। अब ये कब खुलेगी? अगले साल। अब सब कुछ ख़त्म हो गया, वो चीज़ नहीं है जो इन सवा दो महीने में आपने थी। ये कब होगा? जब हमारे अमल और कौल दोनों एक से हो जाएंगे,
ہمارے قول اور فعل میں تضاد ہے، ہم کہتے کچھ ہیں اور کرتے کچھ ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ میں نے آیت پڑھی آپ کے سامنے، ابھی دوسری آیت پڑھوں، ایک صلوات علی محمد وعلی محمد پر، اللہ نے نفس کو کیا خوب بنایا، فالحمہا فجورہا وتقواہا، اس میں کمال یہ ہے کیا کہ اللہ نے اس میں فسق و فجور بھی رکھا اور تقواہا اور تقویٰ بھی رکھا، قد افلح من زکا وقد خاب من دسا، جس نے اس کی طرف توجہ دی، جو اس کی طرف متوجہ رہا وہ کامیاب ہو گیا، اور جس نے اس کی طرف دھیان نہیں دیا وہ برباد ہو گیا. ہم جب تک اپنی اصلاح کے لیے مستقل کوئی درسگاہ قائم نہیں کریں گے اور مستقل اس سے جڑے نہیں رہیں گے، جب تک ہم صحیح نہیں رہ سکتے. اور میں آپ سے جملہ کہہ چکا ہوں، آپ یہ بات سوچیں کہ آپ نے اور ہم نے عزاداری کے لیے کیا ایسا کام کیا کہ جس سے ہم لوگوں کو بلائیں، یا مقصد حسین ان تک پہنچائیں، یا امام حسین ہمارے اس مقصد سے واقعی میں خوش ہیں. دیکھو، عمل، آپ کا جو اخلاق ہے وہ بہترین نمونہ ہے دوسروں کے لیے. آپ روتے ہو، کرتے ہو نا گریہ، اس کا اثر ہے یا نہیں ہے؟ دوسروں پہ ہو سکتا ہے اس کا اثر؟ کب ہوگا؟ جب ایک عابد و زاہد ایک امام کا شیعہ نجف و کربلا کے بیچ سے زیارت کے لیے جاتا ہے، امام کی زیارت کے لیے، وہیں پہ ایک ناسبی ہے کہ جو اس کو ہمیشہ چڑھاتا ہے، کہتا کرائے زیارت اپنے علی کی، کرائے اپنے مولا کی زیارت، مذاق اڑاتا ہے. یہاں تک کہ ایک مرتبہ اس نے امام علی کی شان میں توہین جملے کہے، گستاخی کی. بس یہ بات برداشت نہیں، ہم جذباتی بہت جلدی ہوتے ہیں، اور یہی اسے بس خراب ہو جاتا ہے، ہر کام جذبات سے. کیونکہ ابھی چل رہا ہے نا، میں نے آپ سے جملہ وہاں پر عرض کیا تھا، پہلے کیا ہوئے؟ پہلے ہوئے مسلمان، پھر ان میں سے گروہ ہوئے شیعہ اور سنی، شیعوں میں پھر کیا ہوئے؟ کہا یہ مولائی ہیں، مولائی سمجھے، کہا یہ زیادہ چاہتے مولا کو، یعنی یہ کم مولائی ہیں، یہ زیادہ مولائی ہیں. پھر کیا ہوا؟ کہا یہ عزادار ہیں، پھر یہ کیا ہے؟ مولائی ہیں. پھر یہ کیا ہے؟ ملنگ ہیں. پھر اس کے بعد ایک اور جملہ بڑھایا گیا کہ بدبودار ہیں، یعنی مولا خوشبودار ہیں. اس طرح کے جملوں سے معصومین خوش ہوں گے کیا؟ کیا وہ چاہتے ہیں کہ تم اپنے آپ کو ایسا پیش کرو؟ اور پھر کیا ہے؟ یہ جذباتی ہیں. جذبات، جذبات کیا اچھی چیز ہے؟ ہاں، اچھے کاموں میں استعمال کرو تو اچھی چیز ہے، اور اگر اسی کو آپ غلط جگہ استعمال کر لو تو کیا معصومین قبول کریں گے؟ جذباتوں کا دین ہے یہ. پھر اس کے بعد خواتین نے ایسی ایسی مثالیں قائم کی کہ مثلا شہزادی کا پردہ نہیں رہا تو اب ہم بھی پردہ نہیں کریں گے. کیا ایسا ہی اسی لیے یہ مقصد تھا؟ میں نے آپ کو مثال دی کہ بارش کا ایک قطرہ اگر سیپ کے منہ میں گرے تو سچا موتی بنے، اور سانپ کے منہ میں گرے تو زہر ہلاک بنے. اب آپ کہیں گے کہ کیسے، اور آگے بڑھتا ہوں، میں مثال دے دوں آپ کو. امام کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں آپ کے خاص صحابی تھے کہ جن کا کام تھا مالیات کو جمع کرنا، خمس وغیرہ کے پیسے کو. امام کاظم کی شہادت کے بعد کون آئے؟ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام. احسن تم، جزاک اللہ. امام نے پہلے ان سے مال طلب کیا تو انہوں نے کیا کام کیا؟ پہلا کام یہ کیا انہوں نے کہ مالیات دینے کی وجہ سے انہوں نے ایک بہانہ کیا، کہا امام تو ہیں زندہ، پردہ کر گئے، ساتھ میں امام پردہ کر گئے، غیب میں چلے گئے، اور آپ امام نہیں ہیں ان کے ہوتے ہوئے، یعنی اس مال کو غصب کرنا تھا، اور یہ عقیدہ قائم کر کے اسی پیسے سے کچھ لوگ خریدے اور جمع کر لیے، اور جب جمع ہو گئے لوگ تو پھر مضبوط ہو گیا. ظاہر سی بات ہے کہ پہلے کمزور تھا، اکیلا تھا، اب اس کے ساتھ لوگ جمع ہو گئے. امام نے اس کی مثال کیا نام سے دی؟ کہا وہ ممترا ہے. کیا ہے؟ ممترا. ممترا یعنی ڈوگ کی وہ فیمیل کہ جو بارش کے پاک پانی سے بھیگے اور آ کر پاک جگہ کو اپنے جسم کو ہلا کر نجس کر دے،
یہ مثال میں نے کیوں دی؟ جو احادیث اور آیات اور اچھی اچھی تقاریر سنے اور اس کے بعد ایسے عقیدوں کے قائم کرنے والے ہو جائیں کہ جس سے ہماری قوم کے لوگ گمراہ ہو جائیں، ان کی نظر میں، امام کی نظر میں ایسے لوگ وہی ہیں کہ جو اچھی احادیث سنے، روایات سنے، آیات سنے اور اس کے بعد ایسے عقیدے قائم کریں کہ جو ہمارے نوجوانوں کو گمراہ کریں اور ادھر لے جائیں کہ جہاں جانا نہیں چاہیے۔ تو امام کی نظر میں وہ وہی مثال رکھتا ہے۔ ہم اپنے عقیدے میں یہ نہیں کر سکتے کہ جو بھی کچھ ہے وہ سب چلائے، سب جائز ہے۔ آپ اس میں سمجھو، آپ کیا سوچتے ہو، عزاداری کو کیا نقصان نہیں ہے؟ اس کے دشمن نہیں ہیں؟ آپ کو لگتا ہے بس اس کا کوئی دشمن نہیں ہے، ہم ہر سال منا لیتے، اس کے مستقل دشمن ہیں اور وہ اس پہ کام کر رہے ہیں، اور اس پہ کام کہیں دور سے رہ کے نہیں کریں گے، یہیں آ کر کریں گے۔ دشمنان عزاداری کو اللہ ان پہ لعنت کرے، ان کو غارت کرے، یہیں سے آ کر آپ کو بتائیں گے۔ یہ آپ کا کام ہے، یہاں کے جو ٹرسٹیز ہیں الحمدللہ ان کا کام ہے کہ یہاں کے لیے مستقل، جیسے مولانا آتے ہیں ان کی صحت و سلامتی کے لیے ایک بلند ترین صلوات پڑھیں، محمد والے محمد، جب تک بانی مجلس اچھا انتظام نہیں کرے گا وہ مجلس کامیاب نہیں ہو سکتی۔ دیکھیں آپ کو لگتا ہوگا کہ مولانا صرف اس لائف میں بہت کچھ الگ پڑھتا، لیکن نہیں، میں آپ کو جوہر دکھانے نہیں آیا ہوں کہ میں آپ کو چند جملے ادھر کے فضائل کے اور چند جملے ادھر کے، یعنی عشرے میں سے ایک مجلس تو نکال کے دے سکتا تھا آپ کو، دس مجلسوں کی ایک مجلس کر کے آپ کو دے دیتا، آپ کہتے واہ بہت اچھا پڑھائے، لیکن اس میں ذمہ داری نہیں تھی میری، نہ آؤں گا یہاں کبھی مثلا، ایسے ہی ایک مجلس ملی، کبھی پھر کبھی چانس ملے گا، وہی ہے۔ جہاں جہاں شہزادی نوکری لگاتی وہیں وہیں جاتے ہیں۔ آپ صرف اس کا انتظام کرنے میں کتنے مہینے سے پریشان ہیں؟ آپ بزی ہیں یا نہیں ہیں؟ دماغ پہ لوڈ ہے یا نہیں ہے؟ آپ اتنی سے امام بارگاہ کے لیے اتنا انتظام، کھانے کا، ہر چیز کا، ہر چیز کا مینجمنٹ میں لگے۔ عزاداری کتنا بڑا نیٹ ورک ہے، اس کا مینجمنٹ کون کرتا ہوگا؟ انسانوں کے بس کی بات نہیں ہے، یہ جن کا ہے وہی کرتے ہیں، بات آئی سمجھ؟ یہ وارث عزا کے ہاتھ میں ہے، وہ معین کرتے کہاں کون کیا پڑے گا، کیا پڑے گا وہ اس کی ذمہ داری، لیکن کہاں کس کی نوکری ہے، ایسے نہیں ہے۔ کربلا بہت سے ظاہر جاتے ہیں، جس کی تسجیل مولا عباس نہیں کرتے وہ نہیں پہنچتا ہے، کوئی ایسے بھی پہنچ جاتے ہیں کہ جو اخلاق سے نہیں لگتے، انہیں خود بتا تعجب ہوتا ہے کہ ہم کیسے آ گئے۔ تو ان کے لیے یہی کہہ دوں کافی ہے کہ ان کو ہو سکتا ہے ان کے ماں باپ کی دعا لے گئی ہو کہ جو انہیں خود بھی تمیز نہ ہو۔ بس ٹائم پہنچ جاتے ہیں نا ایسے لوگ بھی کہ جو کربلا میں جا کر یہ کہتے ہیں کہ ہم تو گھومنے وہاں جا رہے تھے تو ہم نے کہا چلو کربلا چلتے ہیں، یعنی گھومنے پکنک پوائنٹ بنایا کربلا کو۔ یہ کب ہوگا؟ جب تک نہیں سوچو گے۔ مثال دے دوں آپ کو، اچھے سے سمجھ آ جائے گی بات۔ جب نواب صاحب کے یہاں شادی ہوئی، ان کی بہو آئیں تو کیا دیکھا کہ کھانے کا دسترخوان لگتا ہے، دسترخوان پہ اتنی بڑی لکڑیاں رکھ دی جاتی ہیں، یہ سلسلہ انہیں چلتا رہا۔ ہم اور آپ بھی کرتے بہت سی چیزیں، کہیں دیکھی رسم کہیں کہ اور اچھا ہوتا۔ عزاداری میں تو یہ تو سب جائز ہے، کیا ہے؟ عزاداری میں یہ سب جائز ہے، چلنے تو اچھا اچھا یہ تو الگ الگ رسمیں، مانتا ہوں میں الگ الگ رسمیں، لیکن ماتم اور مجلس اور یہ تمام چیزیں سیم ہیں۔ تو ایسا کچھ نہ کرو کہ جس سے تمہیں نقصان ہو اور جس سے تمہیں کوئی کم عقلا کہے۔ میں مثال دیتا ہوں، ابھی وہاں بھی دیے میں نے، کہ آپ مثلاً اگر بتی دن میں جلاؤ یا رات میں جلاؤ اس کی خوشبو آتی ہے۔ دن میں یا روشنی میں موم بتی جلانا یہ عقل مندی ہے یا بے وقوفی ہے؟ آپ بھلے ہی کہتے ہو اس پہ کہ نہیں نہیں یہ تو موم روشنی کر رہے ہیں، کہاں کربلا میں کر رہے ہو۔ آپ وہی پیسہ استعمال کرو، عزاداری میں ہی کرو۔ آپ بچوں کو کتابیں دلواؤ، کپڑے دلواؤ، تبرک بانٹو، اور کچھ کرو، دس کام ہے عزاداری میں ہی۔ مثلاً یہ میں نے مثال دی آپ کو اس لیے سمجھانے کے لیے، انہوں نے کبھی پوچھا ہی نہیں یہ لکڑیاں کیوں رکھی جاتی دسترخوان پہ۔ یہ سلسلہ چلتا رہا چلتا رہا، یہاں تک کہ یہ ان کے پورے وہ گھرانے والے گزر گئے، اب یہ بھی بوڑھی ہو گئیں، لیکن ان کے زمانے میں لکڑیوں کا سائز اتنا نہیں، اتنا اتنا بڑا ہو گیا۔ اور پھر جب تیسری نسل آئی تو لکڑیاں خوب بڑی بڑی رکھ دی گئیں، کسی نے پوچھا ہی نہیں۔ اب کسی نے سوال کیا، کہا کہ جیسے دسترخوان بچتا، ان کا کہنا یہ تھا کہ پہلے لکڑیاں رکھو۔ کہا یہ کیوں رکھتے ہیں؟ کہا یہ ہمیں نہیں پتا، ہمارے ہماری ساس رکھتی تھی یا ہمارے گھرانے میں یہ ہوتا ہے،
اگر پتہ ہوتا کہ یہ خلال کرنے کی لکڑیاں ہیں تو کبھی اتنی اتنی بڑی لکڑیاں اور لکڑے نہیں بنتے. آپ بھی جب کوئی ایسی چیز آئے تو پوچھو کہ یہ بہتر ہے یا نہیں ہے، تاکہ آگے جا کے نقصان دہ تو نہیں بنے گی. مجلسوں کو مجلس ادب اور اپنے لحاظ کے دائرے سے ایسے رکھو کہ اس میں کوئی بھی آئے تو یہاں سے ایک غلط اثر لے کر نہ جائے، اور اس لیبل سے پڑھواؤ کہ جیسے روز ہوتی ہے ویسے ہی ہوگی، کہ اگر کوئی آپ کی جان پہچان کا آ گیا تو آپ ڈر رہے ہیں آپ خطیب کچھ ایسا نہ پڑھ دے کہ میرے تعلقات ختم ہو جائیں، کہ اس میں برا اثر پڑ جائے. اس سے کون انکار کرتا ہے؟ یہ تو آپ خود سمجھو کہ آپ کو اس کا انتظام مستقل رکھنا. یہاں سے مجلس جاتی ہے الحمدللہ، اور بھی دیگر جگہ سے ہوتے ہیں. آپ دیکھیے مولانا کس انداز میں پڑھتے ہیں. آپ کو شاید بعض کو یہ بھی لگتا ہوگا کہ حوالے دیتے ہیں تو میں کیسے چینج کروں، یعنی بہترین انداز. یہ شکر خدا کا کرنا چاہیے کہ آپ کو کوئی اس طرح سے خطیب ملے. حقیقتاً آپ اس کو کیا سمجھے؟ خطیب ایک الگ مسئلہ ہے، صرف فن خطابت آپ کو ایک گھنٹہ پتہ نہیں چلے گا، لیکن آپ کو یہ بھی تو دیکھنا کہ ملا کیا آپ کو. اگر جب تک یہ فیصلہ نہیں کریں گے کہ آپ کو مجلس سے کیا ملا، جب تک ایک نوجوان کردار علی اکبر میں نہ ڈھلے تو مجلس میں آنے کا مطلب ہی نہیں بنتا ہے. جو بے نمازی ہے وہ نماز نہ پڑھے تو مجلس میں آنے کا مطلب ہی نہیں بنتا ہے. صرف گریا کرنا ہے تو گھر پہ بیٹھ کر گریا کرو. آپ مجلس میں آنے کا مطلب ہے ایک بہترین انسان نکھر کر آئے کہ جسے دیکھ کر لوگ تعجب کرے کہ واقعی میں یہ شیعہ ہے. معصومین کی حدیث نہیں سنتے ہو؟ معصوم کیا فرماتے ہیں؟ ہمارے شیعہ اپنے کردار سے پہچان لیے جاتے ہیں. ہمارے کردار کہاں ہے؟ سب کے جیسے جیسے سب لوگ رہ رہے ہیں، ہم اس میں چھپ جاتے ہیں. ہم کو اپنے آپ کو عیا کرنا ہے. بس آج شام شب عاشور ہے، آپ کو گریہ کرنا ہے. کیسے کر کے؟ کہ پرسا دیتے ہوئے. مجھے اتنا سب کچھ نہیں بھی بولنا تھا آپ سے، حقیقتاً میں ارادے سے آیا تھا کہ 20-25 منٹ آپ سے گفتگو کروں گا، اور میں مجلس نہیں پڑھی ہے، میری ایک تقریر تھی آپ کے لیے، کیونکہ جس مقصد سے مجھے محسوس بھی ہوا اسی مقصد سے بلایا کہ مولانا ایسا کچھ بولیں گے. وہ تو میں نے نہیں بولا کیونکہ پھر میں اسی رخ سے پہچانا جاتا، لیکن اتنا آپ سے میں نے ضرور بول دیا کہ آپ اپنی ذمہ داریوں کو سمجھو، کہ ہر ایک اپنی ذمہ داری کو سمجھے گا کہ میری ذمہ داری عزا کے لیے کیا. یہ مجھے ملی ہے، میراث میں ملی ہے. آپ موروثی چیزوں کی کتنی قدر و قیمت کرتے ہو، جائیداد، پراپرٹی، گھر، سب چیزوں کی کیسے قدر کرتے ہو. اس کی بھی ویسے ہی قدر کرو تو تم پہچانے جاؤ گے اس عزاداری کے ذریعے سے. یہ غلط ہے اگر کوئی سوچتا ہو کہ عزاداری کی ہم نے پہچان کرائی ہے. عزاداری نے ہماری پہچان کروائی ہے. عزاداری نے کربلا سے پہلے کربلا نے لوگوں انبیاء کی پہچان کروائی ہے. کہ کسی نبی کے کہیں پہ چوٹ لگ رہی ہے، کربلا سے گزر ہو رہا تو وہاں پر اللہ تعارف کرا رہا ہے زمین کا، یہ وہ زمین ہے. آج کی شب آپ قرآن بھی پڑھیں گے اور گریا بھی کریں گے. آج کی شب میں یہ عالم ہے شہزادی کا کہ آپ اتنا پریشان ہیں، خیام میں عبادت ہو رہی ہے، امام حسین بھی مشغول عبادت ہے، سب روایت میں ملتا ہے جیسے چڑیوں کے بولنے کی آواز آتی، اس طرح سے اہل حرم کے خیموں سے آواز آ رہی تھی. ہمیں بھی کیا کرنا چاہیے؟ عبادت کرنی چاہیے. اگر کچھ نہیں کر سکتے تو صلوات، اللہم لعن قتلت الحسین، ان کے قاتلوں پہ لعنت. اس کردار سے نفرت کرنے کا نام ہی لعنت ہے کہ جو کردار یزیدی شکل میں کربلا میں موجود تھا. آپ پہچانو اس کو، اگر وہ کردار ہمارے اندر ہے تو وہ لعنت ہم پہ بھی لوٹ کے آئے گی اگر ہم میں وہ کردار موجود ہے. تو ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے پورے سال وہ کردار ہم میں ہے تو نہیں، یا ہم کسی کو ستا تو نہیں رہے. دب جاؤ، اگر تم دب جاؤ گے تو امام حسین کے اخلاق میں یہی ہے. دبنے سے مراد ناجائز نہیں، لیکن مظلوم اگر بنو گے تو ختم نہیں ہوگے کبھی بھی. ظالم ختم ہو جاتے ہیں، ظالموں کی عمر بظاہر دکھتی ہے لیکن وہ ہمیشہ کے لیے مٹ جاتے ہیں. امام حسین اس رات کے عالم میں سبھی موجود ہیں. بہت سے بچے سوچتے ہیں عابد بیمار چوتھے امام کے لیے، آپ کو یہ لگتا ہوگا پتہ نہیں کب سے بیمار تھے، کتنے لاغر تھے، کیونکہ روایات جو سنتے ہو کہ چلنا دشوار تھا، راستہ یہ سب، ایسے بیمار نہیں تھے امام، کربلا میں صحت مند تھے. لیکن شب عاشور جو گفتگو ہوئی، سوال کیا جناب علی اکبر نے، بھیا آپ اگر کربلا کے میدان میں جاؤ گے صبح آپ کتنی دیر میں ختم کر دو گے؟
اس طرح کی گفتگو مولا عباس سے بھی ہوئی، جناب علی اکبر نے بھی بیان کیا، کہا میں کچھ گھنٹے، پھر مولا عباس نے ذکر کیا کچھ ساعہ میں نے، انہوں نے بھی. امام سید سجاد نے فرمایا کہ میں جاؤں گا اور ایک لمحے میں واپس آؤں گا اور ان کو سب کو ختم کر دوں گا، پھر نار کر دوں گا. امام حسین کلام سن رہے ہیں، خیمے سے نکل کر دعا کی کہ پروردگار میرے علی کو بیمار کر دے تاکہ جہاد ساقط ہو جائے. اور اس قدر امام کی دعا تو فوراً قبول کرتا ہے، اللہ معصوم کی دعا فوراً قبول کرتا ہے، ادھر امام نے دعا کی کہ میرے بیٹے کو بیمار کر دے تاکہ جہاد ساقط رہے. امام بیمار ہوئے اور اس قدر ہوئے کہ آپ پہ غش تھا. امام نے وہ تمام جگہیں بھی جناب زینب کو دکھائیں. روایت میں جب بھی جناب زینب اس کو سنتی تھی کربلا کے واقعے کو تو بے ہوش ہو جاتی تھی. ہم اور آپ کہاں گریہ کر پائیں گے؟ میں سید سجاد سے پوچھوں کہ جس نے 40 سال جب بھی کھانا دیکھا بس گریہ کرنا شروع کر دیا، پانی دیکھا گریہ کرنا شروع کر دیا. ہم اور آپ اپنے گھروں میں موجود ہیں، ذرا سا اس خیال کو لے کے آؤ کہ کربلا میں لگے ہوئے خیام دور تک، نہ کہیں لائٹ، نہ روشنی، نہ بستی، نہ آبادی، اور صرف سامنے تلواروں کی جھنکاریں اور ظالموں کے وہ مشورے اور پروپیگنڈے، اور ادھر اہل حرم تنہا و اکیلے اس مختصر سے خیموں میں، اور ادھر فوج کی یلغار، لیکن خوف نہیں ہے ان پہ، عبادت میں مشغول ہیں. جب بھی جناب زینب نے اس روایت کو، اس واقعہ کربلا کو سنا، بے ہوش ہو جاتی تھی. میں ایک دو جملے پڑھوں گا بس، آپ گریہ کریں گے. شب عاشور ہے، آپ کو رونا ہے، آپ کو کیسے کیسے گریہ کرنا ہے آپ بھی سمجھیں گے. تنہائی میں سب سے پہلا پرسہ ہم امام زمانہ کو دینا ہے، اپنے امام کو پرسہ دینا ہے اس شہادت کا، اس شب عاشور کا، کل عاشور کا، کیونکہ وارث اعظم وہی ہیں، وہ سگے ہیں. ہم ویسے نہیں رو پاتے جسے سگوں کو روتے ہیں، کیونکہ ہم اس طرح سے بھی کربلا نہیں پہنچ پائے جسے ہمیں پہنچنے کا حق ہے. امام زمانہ کو اپنی دعاؤں میں فراموش نہیں کرنا، تنہائی میں بیٹھنا، امام کو پرسہ دینا. کیسے کر کے دیا جاتا ہے کسی کے گھر میں جب کوئی کسی کی موت ہوتی ہے، شہادت ہوتی ہے، تو کیسے پرسہ دیا جاتا ہے؟ امام کو ویسے ہی پرسہ دینا ہے آپ نے. جب بھی اس واقعے کو سنا جناب زینب نے، بے ہوش ہو گئی. آج کی یہ شب ایسی شب ہے کہ جناب زینب دعا کر رہی ہیں کہ شب رات ڈھلنا نہیں، سورج نہیں نکلنا، کیونکہ میرا علی اکبر ابھی سلامت ہے، میرا عباس سلامت ہے. کیسی شب ہے اس کو ہم آپ سوچ نہیں سکتے. بہت اگر جائیں گے تو تصور آئے گا، رو لیں گے، پھر اس کے بعد واپس ہو جائیں گے. بچے، چھوٹے چھوٹے بچوں کو مائیں کنگھا کر رہی ہیں، ان کی زلفوں کو سنوار رہی ہیں. کس لیے؟ تاکہ کل تم شہادت پیش کر سکو. آپ یہاں سے سمجھو کہ کربلا واقعی میں کتنا مضبوط عزم ہے. ایسا ایک پہاڑ ہے کہ جس کو آپ محسوس یہاں سے کر سکتے ہو کہ وہاں پر ڈر اور خوف ہراس نہیں ہے. ماں اپنے بچوں کو آمادہ کر رہی ہیں ان کے بالوں میں کنگیاں کر کے کہ تمہیں کل شہادت پیش کرنا ہے. لیکن ظلم کی انتہا تھی کربلا میں. میں شب عاشور کے کوئی جملے نہیں پڑھوں گا، بس اتنا جملہ کہوں گا کہ جناب زینب نے جب بھی یہ واقعہ سنا، کیونکہ جناب زینب واقعی میں وہ مظلومہ ہے کہ جن اتنی تکلیفیں اٹھائی ہیں شہزادی نے، کہ جو اپنے ماجائے کو اتنا پیار کرتی تھی کہ اگر کوئی بھی تکلیف ہو جائے تو تڑپ جاتی تھی، یہاں تک کہ شرط رکھ دی تھی کہ میں جب میرا بھیا کربلا جائے گا تو میں ساتھ جاؤں گی. اپنے ماجائے کے لیے، ایک لمحے کے لیے ان سے فراموش نہیں ہوتی تھی. جب بھی یہ واقعہ کربلا سنا، بے ہوش ہو جاتی تھی. یہاں تک کہ امام حسین نے جب کہا بہن زینب میں جا رہا ہوں، روایت میں ملتا ہے کہ جناب زینب بے ہوش ہوئی. تب ایک جملہ امام حسین نے کہا تھا کہ اگر آپ اس طرح سے بے ہوش ہوتی رہیں تو ان سب کا دیکھنے والا کون رہے گا؟ بس اس کے بعد تاریخ بتاتی ہے کہ زینب کبھی بے ہوش نہیں ہوئی. یہاں تک کہ شہادتیں ہوئیں، کل کی تاریخ میں شہادتیں ہوں گی. ساری شہادتیں ہوئیں. آپ دیکھیے عظمت زینب کو سمجھیے. علی کی بیٹی اب علی بن چکی ہے اس ایک جملے سے. یہاں تک کہ ماجائے کے گلے پہ خنجر چل رہا ہے اور وہاں سے کہہ رہی ہے اے بدبخت، تو میرے سامنے میرے ماجائے کو ذبح کر رہا ہے. لیکن زینب بے ہوش نہیں ہوئی. جملہ سناؤ، آپ کو کہہ دوں. جب عمرو بن عبدالبد کو مارا گیا تھا تو اس کی بہن کو وہاں سے قریب سے گزارا گیا تھا، تو جس کی شکایت اس نے رسول اللہ سے کی تھی
کہ آپ کے لوگوں نے مجھے میرے بھائی کے لاشے کے پاس سے گزارا. تو رسول اللہ نے منع کیا تھا کہ کسی مقتول کے لاشے کے پاس سے اس کے عزیزوں کو نہیں گزارنا. آپ جملہ سن لیں, بس یہ ایک جملہ پڑھوں گا ختم ہو گیا. جناب زینب کو وادِ کربلا اسیر بھی بنایا گیا اور اونٹ پر سوار کر کے لے کے چلے. جناب زینب نے کیا دیکھا گنج شہیدہ میں کہ سید سجاد کے چہرے کا رنگ متغیر ہے, یہاں تک کہ دیکھ لیا اور جان گئی کہ سید سجاد کو کچھ ہو جائے گا. اونٹ سے اپنے ہاتھ کو ایسے گرایا کہ ہاتھ بندے ہیں. سلام ہو آپ پہ شہزادی, اپنے بھیا کی ایک محبت کا حق ادا کیا. آپ کا ایک بھائی بھی ایسے ہی گرے گا کل کربلا میں کہ جس کے ہاتھ نہیں ہوں گے, منہ کے بل زمین پر آئے گا. اور زینب نے جیسے ہی اپنے آپ کو نیچے گرایا, سید سجاد آگے بڑھے. پھوپھی اماں سنبھالیے اپنے آپ کو, کہا سجاد تمہیں کیا ہوا ہے, تمہارے چہرے کا رنگ متغیر ہے. ایک مرتبہ تڑپ گئے سید سجاد, کچھ نہیں, بے ہوش نہیں ہوئی. کیوں نہیں ہوئی؟ دیکھا جب کہ بھیا کی لاش پارا پارا ہے, جسم پہ لباس نہیں ہے. لائن نے انگلی سے انگوٹھی جب نہ اتری تو انگلیوں کو بھی کاٹ لیا, یہ بھی بہن نے دیکھا. بے ہوش نہیں ہوئی زینب, لیکن پورے قافلے کے ساتھ کوفہ پہنچی, کوفہ سے مدینہ, مدینے سے جب مدینہ واپس آئی ہیں شام سے تو ایک مرتبہ نانا کے روزے تک پہنچ گئی. اور پہنچ کر ایک جملہ کہتی ہے, نانا مجھے اور کوئی شکایت نہیں ہے, بس اتنی شکایت ہے کہ مجھے میرے بھیا کی لاش کے پاس سے گزارا, ایسے عالم میں گزارا کہ میرے بھیا کی لاش پارا پارا پڑی ہوئی تھی. آپ نے منع کیا تھا مسلمانوں سے, لیکن آپ کی امت نے مجھے میرے بھیا کے پاس سے گزارا. انا للہ و انا الیہ راجعون, زند قضائہ تسلیما لامرہ, وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون. اللهم لا اصابه التي جادت الحسين عليه السلام وشاعيت وباعيت وتابت على قتله, اللهم لا هم جميعا ما تبصر.